बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिजिटल चैनल अवाम के लिए। मैं हूं सजाद सियाब। जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ उनसे गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली नई वीडियोस बआसानी आप तक पहुंच सकें। नाजरीन, चलते हैं आज के वीला की तरफ। आज मुल्की सियासी सूरत हाल में जो गुज़श्ता रोज़ था उसमें इंतहाई आम तरीन पेशरफ्त हुई है। उसके बाद जो आपके सामने मैं रखूँगा कि वो एक जेल से, जो कोट लखपत जेल से एक खुला ख़त आया है। वो ख़त है एक तहरीक इंसाफ की रहनुमा खदीजा शाह, जो कि एक मशहूर फैशन डिज़ाइनर भी हैं। उन्होंने एक ख़त लिखा है, उन्होंने अपनी रुदात बयान की है, एक अलमनाक कहानी बयान की है, जो कि अपनी और उनके साथ 18 मज़ीद ख़वातीन जो कैद हैं उन्होंने उनके बारे में लिखा है। वो भी वीडियो में आगे चल के आपके साथ शेयर करता हूँ। आपसे गुजारिश ये है कि आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, ताकि आप तफसीलात से आगाह हो सकें। तो आज जो मुल्की सियासी सूरत हाल थी उसमें इंतहाई आम जो पेशरफ्त हुई है वो PTI के वफद की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। ये इंतहाई आम डेवलपमेंट है। ये अपनी जो सियासी तारीख में बिलखुसूस 2018 के बाद समझे जाने वाले अरीफ तरीन जमातें, और 2018 के बाद पहली बार इनका बाज़ाब्ता रब्ता हुआ है, तो इसको बड़ी डेवलपमेंट समझा जा रहा है। और इस की जो बाज़ाब्ता मुलाकात, इसकी जो PTI का वफद था उसकी क़यादत साबिक स्पीकर असद कैसर साहब कर रहे थे। वफद में मोहम्मद अली मोहम्मद ख़ान और बैरिस्टर अली सैफ भी शामिल थे। मौलाना फजलुर रहमान इससे पहले आसफ अली जरदारी साहब, जो कि साबिक सदर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हेड करते हैं। इसके अलावा इसहाक डार साहब, जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इंतहाई अहम तरीन रहनुमाए, उनसे भी मुलाकात कर चुके हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब के बारे में आज एक दावा किया गया है। वो दावा किया है साबिक वज़ीर इत्तलात मोहम्मद अली दुरानी साहब ने। उन्होंने कहा है कि मौलाना फजलुर रहमान को मफाहमत का टास्क दिया गया है और वो इस किरदार को अदा करने के लिए रज़ामंद हैं। अगर ये टास्क उनको मिला है और वो रज़ामंद हैं और ये मफाहमत का जो बयानिया है इसको आगे बढ़ाया जा रहा है, तो मैं ये समझता हूँ कि ये मुल्क के लिए और आवाम के लिए, और बिलखुसूस आने वाले इलेक्शंस, चूँकि जब तक इलेक्शन नहीं होंगे मुल्क में इस्तेकाम नहीं आ सकता, आपकी मईशत में इस्तेकाम नहीं आ सकता, आपकी किसी भी जो सूरत हाल है उसमें अदम इस्तेकाम की जो सूरत हाल है वो इलेक्शन के बाद ही जाके स्टेबल होगी। तो इलेक्शन से पहले जो ये पेशरफ्त हो रही हैं, जो मुफाहमत और फिर आपस में डायलॉग, ये इंतहाई ज़रूरी है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक पेज पे आके, एक नुक्ते पे आके कम अज़ कम इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए पुरअमन तरीके से। नाज़रीन, इसके बाद नौजवानों को आज आर्मी चीफ ने, सिपा सलार ने एक इंतहाई आम तरीन पैगाम दिया है। वो पैगाम था आज नौजवान रियासती अदारों के ख़िलाफ़ प्रोपेगंडे का मुकाबला करें। आर्मी चीफ नौजवान रियासती अदारों के ख़िलाफ़ जारी प्रोपेगंडे के बारे में अपनी मालूमात में इजाफ़ा करें और इसका मुकाबला करें। ISPR के मुताबिक 25वीं नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरका का GHQ का दौरा और आर्मी चीफ से मुलाकात के दौरान आर्मी चीफ ने कहा कि मुसल्लह अफवाज, सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस अदारे दुश्मन कुव्वतों की मुसलसल कोशिशों के बावजूद जो दहशत गर्दी की लानत है इसका भरपूर मुकाबला कर रहे हैं। आर्मी चीफ ने शुरका को मज़ीद बताया कि गैर कानूनी सरगर्मियों को रोकने के लिए उठाए जाने वाले इक़दामात, जिसमें स्मगलिंग है, जिसमें जो आपकी क्या कहते हैं, ये ब्लैक मार्केटिंग है, बिजली चोरी है, मंशियात का जो बेताशा फैलाव है, और बॉर्डर कंट्रोल के इक़दामात के हवाले से भी आगाह किया। इक़दामात और दो गैर मुल्कियों की वतन जो अफ़गानी जो यहाँ पे बाशिंदे जो गैर रजिस्टर्ड हैं उनकी जो वतन वापसी है, और उस हवाले से भी उन्होंने शुरका को बताया। इस हवाले से नाज़रीन एक और जो कि अहम तरीन डेवलपमेंट आज की, वो तो ज़ाहिर आपने सुन ली होगी कि आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की अदालत में पेशी थी और उनकी जो नैब की अपीलें थीं जो अदम पैरवी पर ख़ारिज की गई थीं वो बहाल कर दी गई हैं। इस मौका पर नैब के सरकारी वकील ने कहा कि नवाज शरीफ की गिरफ्तारी दरकार नहीं है। आइंदा समात में एवन फील्ड और अल अज़ीज़िया रेफरेंस सज़ाओं के ख़िलाफ़ दलाइल होंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अहमद फ़ारूक और जस्टिस मियां गुल हसन पर मुश्तमिल खुसूसी जो डिवीज़न बेंच ने नवाज शरीफ के तमाम दरख्वास्तों को यकजा करके समाअत की, जिसका फ़ैसला 4:50 पे सुनाया गया।
اور 4:50 کے بعد میاں محمد نواز شریف صاحب عدالت سے واپس مری تشریف لے گئے، اور وہاں پہ ان کی عام ترین ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ناظرین، اس کے بعد آج استحکام پاکستان پارٹی کو انتخابی نشان الاٹ کر دیا گیا ہے۔ ان کا جو انتخابی نشان ہوگا وہ عقاب کا جو انتخابی نشان ہے وہ آج الاٹ کیا گیا ہے، جو استحکام پاکستان پارٹی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین صاحب، تنویر الیاس صاحب اور دیگر جتنے بھی پی ٹی آئی کے بہت سارے سرکردہ لوگ جو اس پارٹی میں شامل ہوئے ہیں، کیا وہ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک تحریک استحکام پارٹی کی طرف موڑنے میں کامیاب ہوں گے یا نہیں؟ یہ ان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے، اور جو چیلنج ان کو سونپا بھی گیا ہے میں سمجھتا ہوں تو یہ آگے جا کے تھوڑے دنوں میں یا چند ہفتوں میں پتہ چلے گا، جب وہ کوئی پاور شو کریں گے، جب وہ عوام میں جائیں گے، کوئی اپنی جو عوامی مہم کے اوپر وہ نکلیں گے، تب جا کے پتہ چلے گا کہ وہ تحریک انصاف کا جو ووٹ بینک ہے اس کو اپنی طرف موڑ پاتے ہیں۔ ایک انتہائی اہم ترین خبر آئی ہے، اور ایک خط آیا ہے پی ٹی آئی کی جو گرفتار کارکن ہے، مشہور فیشن ڈیزائنر ہے ختیجہ شاہ، سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ آصف نواز کی پوتی ختیجہ شاہ نے بتایا کہ 9 مئی کے ہونے والے واقعات کے الزام میں 4 ماہ سے زائد عرصے سے قید میں 9 مئی کے واقعات کی وجہ سے اپنے ساتھ 18 خواتین کی حالت زار کو انہوں نے بیان کیا ہے۔ لکھتے ہوئے ختیجہ شاہ نے ان کے دکھوں کے متعلق بیان کیا۔ ان 18 میں سے 6 ماؤں کی کہانی بیان کی، جن میں افشاں طارق بھی شامل ہیں، جو 2 ماہ سے جیل میں زاروں قطار روتی رہتی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ 5 بچوں کی ماں فرزانہ خان جو کہ تقریباً 3 ماہ سے جیل میں اذیت کا شکار ہیں، جبکہ 4 بچوں کی ماں روئینہ خان بھی شامل ہیں، قید ہیں۔ ان کی 4 بچوں کی دیکھ بھال کے لیے پاکستان میں ان کے خاندان کا کوئی فرد موجود نہیں ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ 3 بچوں کی ماں شابانو گوچانی کو ان کی سب سے چھوٹی بیٹی کی سالگرہ کے عین موقع کے اوپر گرفتار کیا گیا، اور ان کی سب سے جو چھوٹی بیٹی اس کی سالگرہ تھی اس وقت جب ان کو گرفتار کیا گیا۔ اسی کے ساتھ ہی عالیہ حمزہ جو کہ 3 بیٹیوں کی ماں ہیں، ان کو پولیس نے ان کی بیٹیوں کے سامنے گھسیٹ کر گرفتار کیا، اور وہ آج اڈیالہ جیل میں قید ہیں۔ ناظرین، ختیجہ شاہ نے مزید بتایا کہ ان کی 5 سالہ بیٹی بھی ان کے بغیر نہیں رہ سکتی، اور وہ سخت پریشانی کے عالم میں ہے۔ ناظرین، خط میں ختیجہ شاہ نے سب سے اپیل کرتے ہوئے کہا ہے کہ انسانیت کا تقاضا ہے کہ اب اس ٹرائل کو انجام تک پہنچنا چاہیے۔ تو ناظرین، یہ کہانی ہے جو خواتین رہنما پی ٹی آئی کی جو کہ جیل میں قید ہیں۔ یقیناً جس نے بھی ان کی روداد سنی ہے، جس نے بھی ان کی یہ کہانی سنی ہے، جس کے تک یہ خط پہنچا ہے، جو کہ انہی کے شور نے، ختیجہ شاہ کے شور نے پی ٹی آئی کی آفیشیل اکاؤنٹ کے اوپر شیئر کیا ہے، جو کہ کھلا خط تھا، عوام کے لیے تھا، اداروں کے لیے تھا کہ آپ اپیل کریں، آپ ان کے لیے آواز اٹھائیں۔ اب بدقسمتی یہ ہے ناظرین کہ ان کا تعلق ایک ایسی جماعت کے ساتھ ہے جو جماعت اپنے کارکنوں کی، اپنے ورکرز کی، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو قربانیاں ہیں، ان کی جو محنت ہے، اس کو ہمیشہ فراموش کرتی آئی ہے۔ حال ہی میں پچھلے دنوں پی ٹی آئی کی انتہائی سرگرم کارکن محترمہ اندلیب عباس نے پارٹی کو خیر آباد کہتے ہوئے استحکام پاکستان پارٹی کو جب جوائن کیا، تو اس کے اوپر لوگوں نے لکھا ٹویٹر کے اوپر کہ پی ٹی آئی نے آج پی ٹی آئی کی 3 اہم وکٹیں جہانگیر ترین لے اڑے۔ تو ناظرین، اس کے اوپر جو ری ٹویٹ کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل اکاؤنٹ کی طرف سے یہ کیا گیا ہے، اور آفیشیل اکاؤنٹ ظاہر ہے کہ پارٹی کی ڈائریکشن کے مطابق کام کرتا ہے۔ کسی بھی پارٹی کا جو آفیشیل اکاؤنٹ ہوتا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، جس کو مین اکاؤنٹ جو کہ آفیشیل اکاؤنٹ کے نام سے ہوتا ہے، وہ پارٹی کی لیڈرشپ کی ڈائریکشن کے آئین مطابق اس کی سٹیٹمنٹ ہوتی ہیں، اس کے جو پالیسی ہوتی ہے وہ یقیناً پارٹی کی پالیسی ہوتی ہے۔ تو اس کے جواب میں جو انہوں نے کہا وہ انتہائی مزے کا خیز تھا، اور اس ٹویٹ میں لکھا گیا کہ اگر یہ 3 وکٹیں اہم ہیں، یعنی کہ
اس پارٹی کے نزدیک اندلیب عباس کی وکٹ اتنی عام نہیں ہے. وہ اندلیب عباس جو کہ ہر ٹاک شو میں، ہر جلسے میں، ہر ریلی میں، چاہے وہ احتجاجی مظاہرہ ہو، چاہے وہ کوئی انتخابی جلسہ ہو، ان کو آپ نے فرنٹ لائن پہ دیکھا ہے. تحریک انصاف کے چیئرمین کو ٹاک شوز میں دبنگ انداز سے وہ ڈیفینڈ کرتی تھی، پارٹی کی پالیسیز کو ڈیفینڈ کرتی تھی. جب انہوں نے پارٹی چھوڑی، چاہے کسی مجبوری کے عالم میں چھوڑی، اور جب وہ پریس کانفرنس کر رہی تھیں تو اس میں یقیناً ان کے چہرے کے جو تاثرات تھے وہ یہ بتا رہے تھے کہ کوئی ایکسائٹمنٹ نہیں ہے، کوئی چہرے پہ مسکراہٹ نہیں ہے. تو ان کے متعلق اگر یہ پارٹی یہ کہہ سکتی ہے تو پھر ان خواتین کے متعلق یہ جب باہر آئیں گی، جب یہ کہیں گی کہ ہم نے اس پارٹی کے لیے یہ کیا، اور پھر جب ان کو احساس ہوگا کہ پارٹی کا جو نظریہ، جو بیانیہ جو بنایا گیا اداروں کے خلاف اور ملکی سیکیورٹی اداروں کے اوپر چڑھ دوڑنا، اور جو کام دشمن نے اتنے 75 برسوں میں نہ کیا ہو، وہ آپ نے ایک ریلی اور اس کی جو کیا کہتے ہیں چڑھائی کر دی اداروں کے اوپر، ان کی بلڈنگز کے اوپر، اساس اداروں کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کو اب احساس ہو گیا ہوگا. اور جب یہ پارٹی چھوڑ کے، ظاہر ہے چونکہ دیز آر پولیٹیکل ورکرز، تو ان کی ایفیلیشن کسی پارٹی کے ساتھ تو ہوگی، تو کل ان کے بارے میں بھی یہ پارٹی، مجھے پورا یقین ہے کہ یہی کہے گی کہ یہ ہمارے لیے اتنے عام نہیں تھے. تو ناظرین، کل کے ویلاگ میں انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.